औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग ठीक होंगे, रमज़ान के रोज़े रख रहे होंगे, अल्लाह की इबादत में मशगूल होंगे, सोमो सलात के पाबंद होंगे। तो उसके साथ साथ इस कोर्स पर भी तवज्जो दे रहे होंगे। लेकिन बहुत ही कम लोग जो है वीडियो को वॉच करते हैं, लेकिन फिर भी कोई बात नहीं, आज नहीं तो कल, कल नहीं तो परसों, एक साल बाद कभी तो कभी आप इसको देखेंगे, इससे इल्म हासिल करेंगे, इसको सीखेंगे और इनको याद करेंगे और मुझे दुआएं देंगे। तो मैं ये बात कर रही थी कि इन 40 अहादीस की जो कि हमने इस रमज़ान में मुकम्मल करनी है, क्योंकि इस कोर्स को मैंने रमज़ान स्पेशल कोर्स का नाम दिया है, जो कि सिर्फ रमज़ान में ही हम मुकम्मल करेंगे। यानी कि इस कोर्स को हम रमज़ान में क्लियर कर लेंगे। 29 रमज़ान को आखिरी जो है वीडियो अपलोड करूँगी मैं इस कोर्स की, इस हदीस की। यानी कि इस कोर्स की आखिरी हदीस जो है वो 29वें रमज़ान को मैं अपलोड करूँगी। लेकिन अगर 30वां रोज़ा हो जाता है या बन जाता है तो फिर मैं आपको 30वें रोज़े कोई इन्फॉर्मेटिव वीडियो जो है वो अपलोड कर दूँगी, किसी फितराने के मतलब बता दूँगी या किसी और चीज़ के मतलब जो है वो मैं आपको गाइड कर दूँगी। तो उसके साथ साथ आप लोगों ने इस कोर्स को लाज़मी करना है, क्योंकि ये मुख्तसर कोर्स है जो कि 40 मुख्तसर अहादीस पर मुश्तमिल है। आप लोगों के लिए भी फ़ायदेमंद होगा और आप जिनको शेयर करेंगे उन लोगों के लिए भी ये फ़ायदेमंद होगा। तो ये अहादीस जो है वो मुख्तसर हैं, छोटी छोटी अहादीस हैं, कोई बड़ी अहादीस नहीं है। क्योंकि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ुबान मुबारक से जितने भी अल्फाज अदा हुए हैं वो तमाम के तमाम जो है वो हदीस है। तो कहा गया है, यानी कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है जिसको रवायत किया है हज़रत इब्ने अब्बास ने। तो उसमें ये अल्फाज बाकायदा मेंशन है कि जो इन 40 अहादीस को याद करेगा वो उलमा में से होगा। तो अगर हम देखा जाए तो उलमा के पास किस कदर जो है इल्म होता है, उनके पास हर तरह का जो है वो इल्म होता है। कुरान के मुतल्लिक अहादीस उनको बाकायदा तमाम की तमाम जो है ज़ुबानी याद होती हैं। तो इसलिए अगर हम ये 40 अहादीस याद कर कर जो कि मुख्तसर है, छोटी हैं, हम उन उलमा में शामिल हो सकते हैं अल्लाह ताला की नज़र में। तो इसमें कोई बुरी बात नहीं है, बल्कि अच्छी बात है। हम अल्लाह ताला के अच्छे बंदों में जो है वो शुमार होंगे, अल्लाह ताला के नेक लोगों में शुमार होंगे। तो इसको याद करने का एक मखसूस तरीका भी मैंने आपको बारहा पिछली वीडियोज़ में भी बता चुकी हूँ कि कम से कम एक हदीस को जो कि मैं डेली बेस पे अपलोड करती हूँ, कम से कम उस एक हदीस को आपने 10 से 15 बार या 15 से 20 बार जो है वो रिवाइज़ करना है। पहले ऊपर से देख के कर लें, फिर ज़ुबानी कर लें। पहले मेरी वीडियो हुई पहले मेरे कहे हुए को सुन लें, फिर अपना जो है वो पीछे रिपीट कर लें। या फिर जो है हर 5 दिन बाद जो है मैं इनकी एक पिक जो है अहादीस की एक पिक जो है वो शेयर कर देती हूँ, तो आप वो भी देख सकते हैं। और तमाम वीडियोस में जितनी भी पिछली अहादीस हो चुकी हैं उनको भी मैं रिवाइज़ करती जाती हूँ, ताकि आप भी इनको याद कर सकें। हालांकि इतना कोई रिस्पॉन्स नहीं आ रहा, लेकिन कोई बात नहीं, आज नहीं तो कल, कल नहीं तो परसों, परसों नहीं तो एक माह बाद, एक साल बाद, कभी ना कभी तो आप लोग इनको देखेंगे, इनसे सीखेंगे। तो बस अब मेरा काम है आपको सिखाना और आपका काम है सीखना। तो आज की हम सिर्फ एक हदीस जो है वो अपलोड करेंगे, लेकिन इसके साथ साथ पिछली अहादीस को भी जो है वो रिवाइज़ करेंगे। तो पिछले इन 6 रोज़ों में मैं तकरीबन 8 अहादीस जो है वो आपको दे चुकी हूँ। आज हम 9वीं हदीस जो है, यानी कि हदीस नंबर 9 जो है वो पढ़ेंगे, उसको याद करेंगे और उसका तर्जुमा भी देखेंगे। ठीक है। चूँकि हर जो बात होती है, एक मशवरा जो होता है नेक होता है, तो मैं आपको मशवरा जो नेक होता है वो सदका जारिया होता है। तो इसलिए मैं आपको यही मशवरा दूंगी कि आप लोग इस कोर्स को लाजमी करें। मेरे से नहीं करना, किसी और की वीडियो से कर लें, लेकिन इन 40 अहादीस को याद लाजमी कीजिएगा। तो हदीस नंबर 1,
قال رسول اللہ انما الاعمال بالنیات، اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے۔ انما الاعمال بالنیات، انما الاعمال بالنیات۔ حدیث نمبر 2، قال رسول اللہ الطہور شطر الایمان، الطہور شطر الایمان، الطہور شطر الایمان، پاکیزگی ایمان کا حصہ ہے، پاکیزگی ایمان کا حصہ ہے۔ قال رسول اللہ الدین النصیحۃ، الدین النصیحۃ، الدین النصیحۃ، دین سراسر خیر خواہی کا نام ہے، دین سراسر خیر خواہی کا نام ہے۔ الدین النصیحۃ، دین سراسر خیر خواہی کا نام ہے۔ حدیث نمبر 4، قال رسول اللہ قل هو اللہ احد تعدیل ثلث القرآن، قل هو اللہ احد تعدیل ثلث القرآن، قل هو اللہ احد تعدیل ثلث القرآن، قل هو اللہ احد ایک تہائی قرآن کے برابر ہے۔ یعنی کہ جو سورت ہے سورت اخلاص، اس کے بارے میں کہا جا رہا ہے وہ ایک تہائی قرآن پاک کے برابر ہے۔ قال رسول اللہ، حدیث نمبر 5، خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، تم میں سے سب سے بہتر وہ ہے جو قرآن سیکھے اور سکھائے۔ یعنی کہ جو قرآن پاک خود پڑھتا ہے اور پڑھاتا ہے وہ سب سے بہتر اس شخص کو قرار نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے دے دیا ہے۔ حدیث نمبر 6، قال رسول اللہ ان المؤمن لا ینجس، مومن ناپاک نہیں ہوتا۔ ان المؤمن لا ینجس، ان المؤمن لا ینجس۔ حدیث نمبر 7، قال رسول اللہ لقنوا موتکم لا الہ الا اللہ، لقنوا موتکم لا الہ الا اللہ، لقنوا موتکم لا الہ الا اللہ، اپنے قریب المرگ لوگوں کو، یعنی کہ جو بیمار ہوں یا موت کے قریب ہوں، جن کی آپ عیادت کرنے بھی جاتے ہیں، کیونکہ کسی کی بھی زندگی کا پتہ نہیں ہے کہ کب کسی کی زندگی کی ڈور جو ہے وہ کٹ جائے، تو اس لیے جتنے بھی آپ غریب، جتنے بھی آپ بیمار لوگوں کو دیکھ رہے ہیں، ان کی عیادت کر رہے ہیں، تو ان کو کس چیز کی تلقین کرنی ہے؟ لا الہ الا اللہ کی، اپنے قریب المرگ لوگوں کو لا الہ الا اللہ کی تلقین کرو۔ لقنوا موتکم لا الہ الا اللہ۔ حدیث نمبر 8، قال رسول اللہ الصلاۃ نور، الصلاۃ نور، نماز روشنی ہے، یعنی کہ ایک راستہ ہے، کیونکہ روشنی میں ہمیں باقاعدہ ہر چیز جو ہے واضح طور پر نظر آتی ہے، جبکہ اندھیرا اس کے برعکس ہے، اس کا الٹ ہے۔ اندھیرے میں ہمیں ہر چیز ٹٹول کر دیکھنی پڑتی ہے، جبکہ روشنی میں ہمیں ہر چیز واضح جو ہے وہ نظر آ جاتی ہے۔ تو اس لیے نماز کو روشنی سے مشابہت دی گئی ہے، روشنی قرار دیا گیا ہے۔ حدیث نمبر 9 جو کہ آج کا لیسن ہے تو وہ یہ ہے، قال رسول اللہ کل معروف صدقہ، کل معروف صدقہ، کل معروف صدقہ، یعنی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہر نیک بات صدقہ ہے۔ یعنی کہ آپ کسی کو کوئی بھی نیک مشورہ دے رہے ہیں، کسی کی بات سن کر اس کو اس کا رسپانس جو ہے وہ اچھا دے رہے ہیں، یا کسی کو کسی چیز کے متعلق جو ہے آگہی دے رہے ہیں لیکن وہ اچھی بات ہے، تو وہ اس کا ثواب آپ کو ملے گا، اور یہ صدقہ جاریہ ہوتا ہے، کیونکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کو بھی جو ہے وہ کہا تھا کہ نیک جو ہے بات کیا کرو، نیک مشورے جو ہے وہ دیا کرو۔ تو اس لیے آپ لوگوں سے بھی گزارش ہے کہ آج کل چونکہ حسد، بغض، کینہ، نفرت، اس قدر یہ چیزیں عام ہو چکی ہیں، چونکہ میں ان کو چیزیں ہی نام دوں گی کیونکہ ہر انسان میں یہ چیز پائی جاتی ہے، جس کو وہ آہستہ آہستہ جو اس کی عادت بن جاتی ہے، اس کے اندر اس قدر یہ پنجے گاڑ لیتی ہے
کہ اس کو چھوڑنا انسان کے لیے ناممکن ہو جاتا ہے۔ تو اس لیے اس رمضان آپ لوگوں نے یہ عہد کرنا ہے کہ آپ لوگوں نے چاروں پانچوں چیزیں ایک بار میں نہیں جائیں گی، بلکہ آپ اس کو آہستہ آہستہ جائیں کہ فرسٹ آپ یہ کوشش کریں فرسٹ اسٹیپ میں کہ ہم جھوٹ نہیں بولیں گے۔ جب آپ اس چیز پر قابو پا لیں، یعنی کہ آپ کے منہ سے ہمیشہ الفاظ جو بھی نکلے وہ سچ ہوں، اس کے بعد آپ حسد کی طرف آ جائیں کہ ہم کسی کے ساتھ حسد نہیں کریں گے، کسی کو دیکھ کے ناک منہ نہیں چڑھائیں گے، کسی سے جو ہے وہ غصے سے بات نہیں کریں گے، نفرت سے بات نہیں کریں گے، بلکہ محبت دیں گے اور محبت لیں گے۔ اور اس کے بعد پھر کینہ جو ہے اس کا بات آ جاتی ہے، کسی سے نفرت نہیں کریں گے، کسی کو جو ہے بری نظروں سے نہیں دیکھیں گے۔ تو یہ تمام جو عادات ہیں یہ ایک بار میں نہیں جائیں گی، بلکہ آپ ان پر آہستہ آہستہ جو ہے قابو پائیں گے، ان کو آہستہ آہستہ دیکھیں گے، ان پر آہستہ آہستہ سیکھیں گے۔ تو اپنی ان خصلتوں سے، ان عادتوں سے ہی جان چھوٹ پائے گی۔ ان چیزوں کو اپنے آپ سے آپ خود ہی ختم کر سکتے ہیں، کوئی اور آپ سے یہ ختم نہیں کروا سکتا۔ امید کرتی ہوں آپ لوگوں کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہوئی ہوگی، تو بس لائک کیجئے گا، اگر آپ نئے ہیں تو سبسکرائب لازمی کیجئے گا تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ لوگوں کو بر وقت حاصل ہو سکے، اور شیئر لازمی کیجئے گا، کیونکہ میں بارہا کہہ چکی ہوں کہ جتنی بھی یہ دینی معاملات کے لحاظ سے ویڈیوز ہوتی ہیں وہ تمام کی تمام صدقہ جاریہ ہوتی ہے، جو آپ لوگوں کے لیے بھی ہمارے لیے بھی صدقہ بن جاتی ہے۔ تو اس لیے اس کو لازمی شیئر کیجئے گا۔ دیکھنا نہ دیکھنا اگلے بندے کا کام ہے کہ وہ دیکھیں یا نہ دیکھیں، بلکہ آپ اس کو شیئر کر کے اپنے حصے کی نیکی جو ہے وہ کما لیں۔ اور رمضان میں تو ویسے بھی ایک نیکی 10 گنا بڑھا دی جاتی ہے، یعنی کہ اگر ہم ایک نیکی جو ہے وہ کر رہے ہیں، ہمیں اس کی 10 نیکیاں مل رہی ہیں، تو رمضان میں ہمیں اسی ایک نیکی کی ہمیں 100 نیکیاں میسر آئیں گی، ہمیں دے دی جائیں گی۔ تو بس آپ لوگ جو ہے اس کام پر فوکس کریں کہ رمضان میں زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ نیکیاں کرنی ہیں، اور اپنے جو رجسٹرڈ ہیں نیکیوں سے بڑھ لینے ہیں۔ اور دوسری بات کہ لازمی اس چینل کو سبسکرائب کیجئے گا، لازمی جو ہے وہ لائک کر دیجئے گا تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ لوگوں کو حاصل ہو سکے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔